أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله عباد اللہ اوصیکم ونفسی بتقوی اللہ اتقوا اللہ فإن خیر الزاد التقوی۔ بندگان خدا، آپ سب کو اور اپنے نفس کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں، تقوی الہی کی نصیحت کرتا ہوں اور تقوی الہی کی جانب دعوت دیتا ہوں اور تاکید کرتا ہوں کہ ہم سب اپنی زندگی تقوی کی بنیاد پر قائم کریں، تقوی کے زیر سایہ زندگی بسر کریں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی حیات کے لیے اور حیات انسانی کو مقصود تک پہنچانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا نظام مقرر فرمایا ہے، اور نظام ہدایت کا ستون تقوی کو قرار دیا ہے۔ انبیاء کرام تقوی ہی کے نظام کے نفاذ کے لیے تشریف لائے ہیں، اور ائمہ ہدا کی امامت کا مقصود نظام تقوی قائم کرنا ہے۔ آسمانی کتابیں بھی نظام تقوی کا منشور بشریت کے لیے پیش کرنے آئی ہیں۔ اس کے مقابلے میں اگر تقوی کا نظام نہ ہو، جو بھی دیگر عنوان ہو اور نظام بشری ہو، وہ چونکہ تقوی سے خالی ہے، اس وجہ سے شیطانی ہے اور انسان کے لیے، انسان کے شایان شان نہیں ہے۔ فقط انسان مومن کے لیے ایک ہی راستہ، ایک نظام اور ایک زندگی کی صورت قابل قبول ہے، اور وہ نظام تقوی ہے۔ تقوی کے مختلف پہلو ہیں، زندگی کے ہر شعبے کے لیے تقوی مقرر ہے، اور خاص نوعیت کا تقوی ہے۔ انسان زندگی کے جس مرحلے میں ہو یا جس شکل میں ہو، عائلی زندگی ہو، انفرادی زندگی ہو، خاندانی زندگی ہو، اجتماعی زندگی ہو، کاروباری زندگی ہو، زندگی کے تمام معاملات کے لیے تقوی مقرر کیا گیا ہے۔ از جملہ ایک شک تقوی کی اور ایک حصہ تقوی کا انسان کے روابط اور تعلقات کے لیے ہے، اور خصوصیت کے ساتھ پیشوائے الہی اور رہبر الہی کے مقابلے میں تقوی ذکر کیا گیا ہے۔ سورہ مبارکہ حجرات میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے مومنین کو، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، مومن ہو، اللہ اور اللہ کے رسول پر تقدم اختیار نہ کرو۔ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، تقوی اختیار کرو کہ اللہ سمیع و علیم ہے، اللہ کی ذات۔ یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون۔ اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اپنی آوازیں نبی کی آواز پر بلند مت کرو، اور نبی کے لیے اور نبی کے سامنے جہر بالقول مت کرو۔ جس طرح سے تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اظہار کرتے ہو، اس طرح سے جہر و اظہار نبی کے سامنے مت کرو۔ ان تحبط اعمالکم، مبادا تمہارے اعمال حبط ہو جائیں۔
وانتم لا تشعرون، اور تمہیں شعور و خبر بھی نہ ہو. بیان ہوا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے یہ ادب اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، اہل ایمان کو سکھایا ہے. یا ایھا الذین آمنو، جو لوگ وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں، اپنے رہبر کے سامنے اس طرح سے حاضر ہوں کہ تقدم اختیار نہ کریں، ترفیع الصوت نہ کریں اور جہر قول نہ کریں. تقدم بیان کیا تھا کہ کسی بھی پہلو سے، اور بالخصوص حکم میں، فیصلے میں، ارادے میں اور فرمان میں، اقدام میں، اللہ پر اور نبی پر تقدم اختیار نہ کریں. بلکہ کوئی اقدام کرنا چاہتے ہیں، فیصلہ کرنا چاہتے ہیں، تو پہلے حکم خدا و حکم نبی خدا معلوم کر لیں اور اس کے مطابق عمل کریں اور اختیار کریں اور فیصلہ کریں. اور یہ اشارہ ہوا تھا کہ ہم سب اپنے اعمال، اپنے فیصلوں کا جائزہ لیں اپنی سابقہ زندگی میں، کہ جو کچھ ہم نے کیا ہے، آیا اس میں تقدم تو کہیں ارتکاب نہیں کیا ہم نے کہ اللہ کے فیصلے کو چھوڑ کر ہم نے خود فیصلہ کر لیا ہو. جہاں اللہ کا حکم ہونا چاہیے تھا، وہاں ہم نے اپنا حکم چلا دیا، ہم نے ماں باپ سے پوچھ لیا، وہاں پر ہم نے مخلوق سے پوچھ لیا، قبائل سرداروں سے پوچھ لیا، اپنے لیڈروں سے پوچھ لیا، یا اپنے رشتہ داروں سے پوچھ لیا، اپنے چچا ماموں سے پوچھ لیا، بڑے بھائی سے پوچھ لیا، اور ان کے کہنے پر ہم نے اپنی زندگیوں کو قائم کر دیا. یہ تقدم ہے اللہ پر اور رسول خدا پر کہ ان مواقع پر اللہ اور رسول کا حکم نافذ ہونا چاہیے، نہ چچا ماموں، ماں باپ اور دیگر افراد کا. اپنی آوازیں اور اس تقدم کو ترک کر کے تقوی اختیار کرو. تقوی کا ایک مورد تقدم کے مقام پر ہے کہ جہاں پر تقدم لینا چاہتے ہو اللہ اور رسول پر، وہاں تقوی اختیار کرو، حکم خدا و حکم رسول خدا اختیار کرو. یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اپنی آوازیں نبی کی آواز پر بلند مت کرو، صوت آواز اپنی دھیمی رکھو اور نبی پر اپنی آواز بلند مت کرو. ولا تجہروا لہ بالقول، اور نہ ہی بات میں، قول میں، اظہارات میں جہر اظہار کرو، یعنی برملا بات کرو. آپ کا موقف یا آپ کو حق نہیں بنتا کہ اپنی آراء کو بالجہر بیان کرو. بالجہر بیان کرنا رہبر الہی کا کام ہے کہ وہ اپنی بات بالجہر کرے. باقی اگر اپنی رائے رکھتے بھی ہیں تو اپنے اندر رکھیں، اس کو اظہار نہ کریں. جہر علنی اظہار کو کہتے ہیں، ایسا اظہار جو سے دوسرے بھی سن سکیں، جو دوسروں تک بھی پہنچے، اس اظہار کو جہر کہتے ہیں. آپ کے پاس اگر اپنی شخصی آراء ہیں تو انہیں اپنے دل میں رکھو، اپنے پاس رکھو. نظام امت چلانے کے لیے تمہاری آراء نہیں ہوں گی، اللہ کا فرمان ہوگا اور رسول اللہ کا فرمان ہوگا. یہ گستاخی ہے اور بے ادبی ہے کہ انسان ہر موضوع پہ اظہار نظر کرتا جائے، میرے خیال میں یوں ہونا چاہیے، میرے نزدیک یوں ہونا چاہیے، میری رائے میں ایسے ہونا چاہیے، ایسے ہو جاتا تو بہتر تھا. اس سے انسان کے اندر منافقت آ جاتی ہے، اس سے انسان کے اندر ارتداد پیدا ہو جاتا ہے اور انکار حکم خدا و انکار حکم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لازم آتا ہے. اس عمل کا جو اثر ہے، نتیجہ ہے، کہ اگر کسی نے یہ تقویٰ ترک کر دیا اور رسول اللہ کی بات پر اپنی بات پیش کر دی، یا جہاں پر حکم خدا، فرمان خدا و فرمان رسول اللہ جہاں لاگو ہونا چاہیے تھا، وہاں اس نے اپنی بات کا اظہار کر دیا، ان کا نتیجہ کیا ہوگا؟ ان اپنی آراء کے اظہار کا اور جہر و ترفیع صوت کا،
اس کو قرآن کریم نے ذکر کیا کہ ان تحبط اعمالکم, آپ کے اعمال حبط ہو جائیں گے, ہے بے توئے حبط عمل, یہ نتیجہ نکلے گا. اور ہم کرتے ہیں ارتکاب ان سارے کاموں کے جن سے روکا گیا ہے, اور حبط عمل سے ڈرتے نہیں ہیں, چونکہ حبط عمل کی صحیح تفسیر, صحیح معنی ہمارے لیے واضح نہیں ہے, روشن نہیں ہے, اس لیے حبط العمل کا بھی پرواہ کیے بغیر ہم ہر جگہ اظہارات اپنے کرتے رہتے ہیں. حبط العمل وہ سخت سزا ہے انسان کے لیے, جس کا انسان اگر تصور کرے صحیح معنوں میں لرز جاتا ہے. حبط اعمال اس طرح کی سزا ہے انسان کے اعمال کے لیے. حبط عموماً جو معنی کیا جاتا ہے رائج قرآن کے ترجموں میں اور تفسیروں میں, عمل کا ضائع ہو جانا, عمل کا رائیگان چلا جانا, عمل کی تضییع عمل کو کہتے ہیں یا تضییع اجر کو کہتے ہیں. ایسا انسان نے عمل انجام دیا ہے جس کا اجر انسان کو نہیں ملے گا, اجر ضائع ہو گیا ہے, چونکہ عمل گنوا بیٹھا ہے انسان, عمل انسان کا رائیگاں چلا گیا ہے, مفت میں بغیر معاوضے کے, بغیر اجر و اجرت کے انسان کا عمل ضائع ہو گیا ہے. یہ ضائع ہو جانا, رائیگاں چلے جانا حبط کا لازمہ ہے. اور چونکہ ہم نے ہلکا سا اثر لازمہ اس کا ذکر کیا ہے, اس وجہ سے ہچکچاتے نہیں ہیں, ڈرتے نہیں ہیں. کوئی بھی شخص اپنے اعمال کے حبط کے عمل انجام سے خوف نہیں کھاتا, چونکہ یہ سمجھے کہ رائیگاں چلا جائے گا, یعنی آپ کو اس کا اجر نہیں ملے گا, اور یہ ہمارے لیے قابل تحمل ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے, اگر ہم اجر نہ ملے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, ہم بغیر اجر کے ہی, چونکہ دنیا میں ناکامیوں کے خوگر ہیں, مخصوصاً ایک پاکستانی ملت کا فرد, یہ شکست خوردہ ہے, ناکام ہے, ناکامیوں میں پیدا ہوا ہے, محرومیوں میں اس نے جنم لیا ہے, اور سمجھوتے کا اس کا مذہب و مزاج ہے. یہ ہر چیز ہر ناگواری کے ساتھ سمجھوتے کے لیے تیار بیٹھا ہوتا ہے. اگر اسے کہیں کہ تجھے مثلا نمبر نہیں ملیں گے تو کہتا ہے ٹھیک ہے نہ ملیں, اگر تجھے یہ سہولت نہیں ملے گی تو بھی اس کے لیے بھی ٹھیک ہے, تیار ہے کہ نہ ملے, چونکہ مجھے پہلے کیا ملا تھا جو ابھی کچھ ملے گا مجھے, جو بعد میں کیا ملے گا. مایوس, نا امید اور منقطع الرجاء, جس کے اندر ذرا برابر امید و رجا نظر نہیں آتی, ایسی تہذیب میں آنکھ کھولی ہے, پلے بڑے ہیں کہ جس میں محرومیتیں ہی محرومیتیں ہر طرف سے, چاروں طرف سے, اور اس میں اگر چند اور محرومیتیں شامل کر لی جائیں تو ایک پاکستانی کے لیے کوئی خاص مسئلہ نہیں ہوتا. جیسے پیدا ہوا ہے تو بجلی نہیں تھی تو اس نے کہا ٹھیک ہے بجلی نہ ہو, اس میں کیا فرق کیا پڑتا ہے, اتنی دنیا بجلی کے بغیر بھی زندہ ہے. پیدا ہوا ہے سڑکیں نہیں تھیں, پیدا ہوا ہے اسپتالیں نہیں ہیں, پیدا ہوا تو تعلیم معیاری نہیں ہیں, پیدا ہوا اس کے لیے وسائل زندگی مناسب نہیں تھے, جو تھے انہی کے ساتھ اس نے سمجھوتا کر لیا ہے. اب اسے اگر کسی جگہ کوئی کوشش کرتا ہے کہیں کام کاج کے لیے, روزگار کے لیے, تو اگر روزگار ملے تو بھی راضی ہے, نہ ملے تو بھی راضی ہے, روزگار محنت کرے اس کو تنخواہ ملے تو بھی راضی ہے, نہ ملے تو بھی راضی ہے, فوراً اس پہ دوسری جگہ چلا جاتا ہے کہ یہاں نہیں دیتے, دوسری جگہ چلا جاتا ہوں. یہاں بہت سارے لوگ آتے ہیں کام کے لیے, ان سے پوچھتے ہیں کہ پہلی جگہ کیوں کام چھوڑا آپ نے, کہا انہوں نے تنخواہ نہیں دی, تو تنخواہ چھوڑ کے آ گیا کہ وہ نہیں دیتے میں دوسری جگہ جا کر کام کر لیتا ہوں. ایسے قوم ہیں منفرد قسم کی, منفرد مزاج کی قوم ہیں, جیسے کھانا نہیں ملتا تو مٹی کھانے کے لیے بھی تیار ہیں, حلال نہیں ملتا تو حرام کھانے کے لیے بھی تیار ہیں, کچھ نہیں ملتا تو کچھ نہ کھانے کے لیے بھی تیار ہیں. ایسی صبور قوم ہیں جو ہر قسم کے
شرائط و حالات کے ساتھ سمجھوتا کر لیتے ہیں. انہیں اگر یہ بتا دیا جائے کہ تمہاری آخرت ضائع ہے تو کہتے ہیں دنیا میں کیا ملے, آخرت بھی ضائع ہو جائے. ثواب کم ہو جائے کہتے ہیں کم ہونے دو, اور کیا چیز ہے ہمارے پاس, ثواب بھی کم ہو جائے, اجر و اجرت ضائع ہو جائے, اجرت ضائع ہو جائے. ہر زیاں خسارے اور گھاٹے کو قبول کرنے والے ہیں, چونکہ شکست خوردہ, نا امید, مایوس صرف ٹائم پاس کر رہے ہیں کہ جنم سے لے کے موت تک کے لیے درمیان کا یہ بار زندگی کا کسی طرح بوجھ اٹھا کے گزار دیں اس کو. لیکن حقیقت ایسے نہیں ہے. حبط عمل اجرت کا یا اجر کا ضائع ہونا نہیں ہے, حبط عمل اس سے زیادہ تباہی ہے, حبط عمل اس سے زیادہ بڑی برائی ہے اور زیادہ نقصان ہے اس کے اندر. حبط عمل, حبط عربی لغت کے اندر, جیسا پہلے بھی اشارہ کیا تھا کہ لغت ہر علاقے کی لغت اور ہر لغت اپنے ماحول کے اندر پیدا ہوئی ہے اور ان حقائق و وسائل سے پیدا ہوئی ہے. عربوں کا چونکہ زیادہ جانوروں سے سروکار ہے, بالخصوص اونٹوں سے ان کا سروکار ہے, چونکہ صحرائی جانور زیادہ یہی ہے. بھیڑ بکریاں بھی ہیں لیکن کم ہوتی ہیں بھیڑ بکریاں, زیادہ تر اونٹ اور گھوڑے, خچر, گدھے یہ زیادہ جانور تھے. حبد کہتے ہیں کہ اگر جانور چراگاہ میں جا کے چرتا ہے جب, خصوصاً فصل بہار میں, اور اس فصل بہار کے چارے میں بہت دل کھول کے چرتا ہے, چونکہ سال بھر خزاں میں, آج کل جیسے سردی کا موسم ہے, خزاں گزری ہے, کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہوتا, اگتی ہی نہیں ہے زمین سے کوئی چیز, خصوصاً جانوروں کا چارہ نہیں اگتا. پالتو جانوروں کے لیے کچھ چارہ ذخیرہ کر لیا جاتا ہے, لیکن جو زیادہ کھانے والے جانور ہیں ان کے لیے مشکلات ہوتی ہیں, جنہوں نے چر کے پیٹ بھرنا ہوتا ہے. چراگاہیں خشک ہوتی ہیں, خزاں زدہ ہوتی ہیں, اس لیے سردیاں کاٹنا ان کے لیے بہت دشوار ہوتا ہے, اور سردیوں کے فوراً بعد بہار آتی ہے, ایک دم سے چارہ اگتا ہے, زمین سے ابلتا ہے, نکلتا ہے, اور جہاں کچھ بھی نہیں اگتا بہار میں وہاں بھی سبزہ نکل آتا ہے. اس لیے جانور ساری کثر نکالتے ہیں خزاں اور سردی کی, اور خوب چرتے ہیں بہار میں, موٹے تازہ فربا ہو جاتے ہیں. لیکن بہار کے چارے میں خطرہ ہوتا ہے, ایک تو بہار کا چارہ تازہ نیا ہوتا ہے, نیا جب اگتا ہے پتا پودا, اس کے اندر کچھ ایسی خاصیتیں ہوتی ہیں جو جانور کے لیے نقصان دہ ہوتی ہیں. جیسے انسان کے کھانے کی سبزیاں, پھل, مختلف چیزیں ہیں جو تدریجن روشت کر کے پھر پکتے ہیں, جب پکتے ہیں تو انہیں کھاتا ہے انسان, اگر کچا کھا لے ان چیزوں کو نقصان دہ ہیں. جیسے مکئی کا اگر دانہ ہے یہ کچا کھا لے انسان, نقصان دہ ہے انسان کے لیے, پکا ہوا ہو, پکے اس کی جو اندر ساخت ہے وہ مکمل ہو جائے, بناوٹ مکمل ہو جائے, پھر غذائی مواد اس کا پختہ ہو جائے, مفید ہوتا ہے. کچی چیزیں جنہوں نے مویشی پالے ہوئے ہیں انہیں اندازہ ہے کہ بعض درختوں کے پتے اگر کچے ہوں, نئے ہوں, تازہ نکلے ہوئے ہوں, وہ جانوروں کو نہیں کھانے دیتے, چونکہ یہ جانوروں کو نقصان دیتے ہیں یہ تازہ پتے. یہ پتا بڑے, یہ ٹہنی بڑے, شاخ اور مکمل ہو, کچھ عرصہ گزرے, روشت کرے, اس کے اندر جو مضر مواد ہے وہ ختم ہو کے اور مفید مواد پیدا ہو جائے, پھر اس کے بعد وہ جانوروں کے آگے ڈال دیتے ہیں, کچا چارہ نہیں ڈالتے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ بہار کے چارے میں, بہار میں جب سبزہ نکلتا ہے تو خوراک عام ہوتی ہے, کیڑے مکوڑے, حشرات اور آفات چارے کی بھی ساتھ پیدا ہوتی ہیں. اسی
پتوں کے ساتھ، جانوروں کی چراگاہوں میں درختوں کے پتوں کے ساتھ کیڑے بھی ہوتے ہیں، اسی رنگ کے ہوتے ہیں، سبز رنگ کے کیڑے، جو ان کی خوراک بھی یہی پتے ہیں، یہی شاخیں ہیں. جب چارہ اگتا ہے تو ساتھ کیڑے بھی پیدا ہوتے ہیں، وہ کیڑے انہی درختوں پر پتوں پر بیٹھے ہوتے ہیں، یہیں پہ ان کی تولید ہوتی ہے، رشد و نمو ہوتی ہے. جب جانور چارہ چرتے ہیں تو چہ بسا یہ کیڑے بھی بیچ میں کھا جاتے ہیں ساتھ، اور بعض کیڑے ان میں سے ہضم ہو جاتے ہیں، لیکن بعض زہریلے کیڑے ہوتے ہیں، بہت شدید زہر ہے ان کے اندر، اگر کسی جانور کے پیٹ میں چلے جائیں تو جانور کو بیمار کر کے خطرے سے دوچار کر دیتے ہیں. یہ وہ چیزیں جو مویشی پالنے والے، جن کا سروکار ہے مویشیوں سے، انہیں روز ان چیزوں سے واسطہ پڑتا ہے. جانوروں کی فصل بہار کے چارے میں بیماریاں، ایک بیماری یہ ہے کہ جانور جب کچا چارہ چر جاتا ہے، حد سے زیادہ کھاتا ہے، رغبت کے ساتھ کھاتا ہے، اور اس کے اندر ممکن ہے کچھ کیڑے بھی کھا گیا ہو، تو جانور کا پیٹ پھول جاتا ہے. بعض اوقات جیسے انسان ہے، انسان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے. پیٹ خراب ہونے سے مراد، پیٹ خراب ہونا کنایا ہے، یعنی عمل ہاضمہ خراب ہو گیا ہے، ہضم نہیں ہو رہی غذا. اسی طرح جانوروں میں بھی ہوتا ہے، بعض اوقات ان کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے جانور کا، ایک اسہالی حالت ان کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. الٹیاں تو نہیں لگتی جانور کو، لیکن اس کو موشن لگ جاتے ہیں جانور کو پیٹ خراب ہونے کی صورت میں. یہ ایک حالت ہے جانور کی بیماری کی، پیٹ کی. ایک حالت یہ ہے کہ پیٹ خراب نہیں ہوتا، پیٹ پھول جاتا ہے چارہ چرنے کے بعد، حد سے زیادہ پیٹ پھول جاتا ہے، جس کے اندر ایسے لگتا ہے جیسے گیس بھر گئی ہے اس کے اندر. اور یہ حالت جب جانور میں پیدا ہو وہ مر جاتا ہے، بچتا نہیں ہے. جب پیٹ پھول جائے، پیٹ خراب نہیں ہوتا، پھول جاتا ہے، بڑھ جاتا ہے پیٹ اس کا، اور کھانا پینا بالکل بند کر دیتا ہے، نہ پانی پیتا ہے، بلکہ جانور سخت کرب و تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے، اور مشکل سے ایک آدھ دن گزارتا ہے. اس حالت کے بعد وہ جانور ایک آدھ دن سے زیادہ نہیں گزارتا. جو سمجھدار مالک ہوتے ہیں، مویشیوں کے مالک، وہ جلدی ذبح کر لیتے ہیں اس حلال گوشت جانور کو، چونکہ انہیں پتہ ہوتا ہے کہ اب اس نے بچنا نہیں ہے. بعض حکیم خاص ڈاکٹر ہیں جانوروں کے، جو فوری طور پر اس حالت سے جانور کو بچا بھی لیتے ہیں، علاج بھی کر لیتے ہیں، کچھ پلا کے یا جانور کے پیٹ کے اندر انیما کا عمل انجام دے کر اسے، یعنی اس کے پیٹ کے اندر جمع شدہ مواد نکال لیتے ہیں جانور کے اندر سے، اسی حالت میں نکال لیتے ہیں، اس کے مجاری سے جو بدن کا مواد دف ہوتا ہے، فضولات اور فضلات، اس راستے سے یہ مالکین یا حکیم ڈاکٹر جانوروں کے معدے میں ہاتھ ڈال کے وہ سارا اندر سے نکال لیتے ہیں آلودہ مواد، اور پھر اس کو دوائیں پلاتے ہیں، کچھ جانور بچ جاتے ہیں. لیکن عموماً یہ کام اکثر لوگوں کو نہیں آتا، طریقہ کار نہیں آتا، جانور کا پیٹ فوراً خالی کرنا، جانور کا انیما کرنا، دھونا، اس کے معدے کو دھوتے ہیں، انیما دھونے کو کہتے ہیں، دھلائی کرنا. معدے کی دھلائی کا کام سخت ہے، حکیمانہ کام ہے، ہر ایک کو نہیں آتا. بعض خاص افراد ہیں جو اس عمل سے آشنا ہیں. بالعموم عام لوگوں نے جو جانور رکھے ہوتے ہیں، انہیں تو سمجھ بھی نہیں آتی کہ اس کو ہوا کیا ہے، پریشان ہو جاتے ہیں کہ اس کا پیٹ اتنا کیوں پھول گیا ہے، اور اسی طرح دیکھتے دیکھتے آنکھوں کے سامنے گر کے مر جاتا ہے. اس بیماری کو عرب حبت کہتے ہیں، یہ بیماری حبت کہلاتی ہے. خوراک، مفید خوراک جو جانور نے کھائی ہے، اس مفید خوراک میں آلودہ خوراک جانور کے اندر چلی گئی ہے، اور اس آلودہ خوراک نے جانور کی حالت کو
اتنا بگاڑ دیا ہے کہ وہ موت تک اسے لے گئی ہے یہ حالت، زندگی کا خاتمہ ہو گیا ہے، حبت وہ بیماری جو جانور کے وجود میں جسے میں جا کر ایسی خرابی ایجاد کرتی ہے کہ جو کچھ جانور کے اندر ہے اس سب کو ہی نابود کر دیتی ہے، اس کی حیات کا خاتمہ کر دیتی ہے۔ اور اس سے بہت ڈرتے ہیں جانور، بھی بہت ڈرتے ہیں اور جانوروں کے مالک بھی اس سے بہت ڈرتے ہیں، چونکہ اس کیفیت میں جانور بچایا نہیں جا سکتا، اکا دکا جانور یا کوئی اس وقت ماہر انسان کھڑا ہوا ہو وہ اپنے حکیمانہ حربوں سے اسے بچا لے، ورنہ عموماً جانور جب اس حالت میں آ جاتا ہے تو وہ پیٹ پھولنے کے بعد گر کے مر جاتا ہے، آفرنا کہتے ہیں، آفر جاتا ہے، آفر جاتا ہے، یعنی پیٹ اس کا مٹکے سے زیادہ ڈولک کی طرح پھول جاتا ہے۔ خوراک نے یہ کام کیا ہے، جو اس نے کھایا ہے اسی نے یہ کام کیا ہے، وہ خوراک جو بدن کا حصہ بننا تھی، وہ خوراک جو بدن کا حصہ بننا چاہیے تھی وہ بدن کا حصہ نہیں بنی، وہ خوراک جو تقویت جس سے ہونی چاہیے تھی تقویت نہیں ہوئی، بلکہ یہ خوراک، یہ لقمہ موت کا، اجل کا سبب بن گیا۔ اس نے مہلت بھی نہیں دی جانور کو سنبھلنے کے لیے، علاج کے لیے، معالجے کے لیے۔ جانوروں کے لیے مہلک خوراک یا چارہ باعث حبت بنتا ہے، مہلک چارہ، کشندہ، جو رغبت سے کھاتا ہے، چارہ ہوتا ہے، بہار کا چارہ ہے، سبزہ ہے، درست چیز ہے۔ جانوروں میں یہ حس ہے کہ جو چیز چارے کی حیثیت نہیں رکھتی، یعنی جانور کی غذا نہیں شمار ہوتی، جانور اسے نہیں کھاتے، انسانوں کی طرح نہیں ہے، انسانوں سے اس معاملے میں زیادہ سمجھدار ہیں جانور، کہ انسان سب کچھ کھا جاتا ہے، کھانے کی ہو یا نہ ہو حس نہیں ہے اس کے اندر، شہرت ہو بس، اگر انسان کو شہرت ہو، پتہ ہو یہ کھانے کی چیز ہے تو کھا لیتا ہے، اگر اسے یہ شہرت نہ پتہ ہو کہ یہ کھانے کی ہے یا نہیں تو اسے بھی کھا جاتا ہے۔ جانور ایسے نہیں ہے، اس کے اندر غریزہ موجود ہے تشخیص کا کہ کون سی چیز اس کی خوراک کا حصہ ہے اور کون سی چیز نہیں ہے۔ جو غیر خوراکی چیز ہے اسے منہ بھی نہیں لگاتا، سونگھ کے دور ہو جاتا ہے۔ آپ مثلا آئس کریم رکھیں جانور کے آگے، آپ حلوہ، بریانی، سب کچھ رکھیں، وہ نہیں کھائے گا، سونگھ کے الگ ہو جائے گا، بلکہ آپ کی حالت پر افسوس کرے گا۔ اس وقت اگر جانور کے منہ کو دیکھیں تو وہ افسوس کے ساتھ ہلا رہا ہوتا ہے آپ کے اوپر کہ یہ کھاتے ہو تم بریانی سونگھ کے، جب وہ بیزاری سے ادھر ہوتا ہے تو بہت اس کو افسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ تم یہ کھاتے ہو، یہ کوئی کھانے کی چیز ہے۔ اسے پتہ ہوتا ہے کہ کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا۔ زہریلی بوٹی نہیں کھاتا، زہریلا پتا نہیں کھاتا۔ زہریلی چیزوں کی تشخیص کا غریزہ جانور کے اندر ہے، اسے منہ ہی نہیں لگاتا۔ اس لیے جو ممنوع غذائیں ہیں جانور کے لیے، زہریلی بوٹیاں، یہ حبت نہیں کرتی، حبت کی بیماری ان سے نہیں حبت پیدا ہوتا۔ بیماری، مرض حبت یا حالت حبت جو جانور کی پیدا ہوتی ہے، وہ آفرنا، پھولنا، پیٹ کا مٹکا بن جانا اور مر جانا، یہ اس خوراک سے پیدا ہوتی ہے جو زہریلی نہیں ہے، معمول کی خوراک ہے، پٹھے ہیں اس کے۔ لیکن یہ تشخیص دینا کبھی کبھار اس کے لیے مشکل ہوتا ہے، چونکہ کچا ہے، یہ چارہ کچا ہے، پکا چارہ نہیں ہے۔ چارہ جب نکلتا ہے تو اس کو دن لگتے ہیں پکنے میں، پکا ہوا چارہ جانور کھائے تو مفید ہوتا ہے، اگر کچا چارہ اسے ڈال دیا جائے بیمار ہو جاتا ہے۔ یا مثلا جانور آٹا کھا لے، یا روٹی کے بچے کھچے ٹکڑے
زیادہ اسے کھلا دیے جائیں تو بھی بیمار ہو جاتا ہے. یہی بیماری حبت کی اس صورت میں بھی اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے, اس کا ہاضمے کا سسٹم فیل ہو جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, بند ہو جاتا ہے, بالکل نہ کچھ کھا سکتا ہے اور کھائے ہوئے کو ہضم نہیں کر سکتا. بس ایک ہی حالت ہوتی ہے, قصائی بلا کے اسے وقت کے اوپر حلال کر لیں, ذبح کر لیں. حبت بیماری جانور کی حرام ممنوع زہریلی چیزوں سے نہیں ہوتی, جو اصل چارہ ہے, خوراک ہے, اس میں حبت کی بیماری اسے اس کو لگتی ہے. ہر علاقے میں جانور کے پٹھوں کے مختلف نام ہیں, چارے کے نام ہیں. کسی جگہ جانور گھاس کھاتے ہیں, ہر گھاس بھی نہیں کھاتے, خاص چرنے کا گھاس, جانوروں کی خوراکی گھاس الگ گھاس ہوتا ہے, یا فصلوں سے نکلا ہوا بھوسا کھاتے ہیں, توڑی مثلا, خصوصاً گندم کا پودا خشک کر کے جانور کے لیے, بعض جانوروں کے لیے رکھا جاتا ہے, وہ کھاتے ہیں, بھینس گائے وغیرہ کھا لیتی ہیں. کچھ جانور ہیں جن کے لیے خاص قسم کا چارہ اگایا جاتا ہے, جیسے شتل یا شفتل یا اس طرح کے مختلف نام ہیں. اردو میں شفتل کہتے ہیں اس کو, لیکن علاقائی نام اس کے مختلف ہیں, کسی جگہ شتل, کسی جگہ شتال, پٹھے کے نام ہیں جو پٹھے جانوروں کو کھلاتے ہیں. ان کے اندر حبت کی بیماری ان کے اندر ہوتی ہے. جو جانور کا مرغوب کھانا ہے حبت اسی سے ہوتا ہے, غیر مرغوب چیز سے حبت نہیں ہوتا. جانور کبھی بیمار نہیں ہوتا ممنوع چیز کھانے سے. مثلا کبھی صابن کھا گیا ہو, پلاسٹک کھا گیا ہو, یا کوئی اور چیز زہریلی چیز کھا گیا, وہ کھاتا ہی نہیں ہے. کبھی ہو سکتا ہے چارے کے اندر لپٹی ہوئی کوئی ایک آدھ شاخ, ایک آدھ تنکا زہریلا اصلی چارے میں لپٹا ہوا ہو, جو جانور کے سونگ میں نہ آیا ہو, استشمام نہ کر سکتا ہو, تو وہ غلطی سے چلا جاتا ہے جانور کے پیٹ میں, یہ ممکن ہے. لیکن اگر الگ الگ ہو زہریلا, تجربہ کر کے دیکھ لیں آپ, زہریلا چارہ اور زہریلی بوٹیاں اور جانور کا چارہ آپ الگ الگ رکھیں تو وہ زہریلے کے قریب بھی نہیں جاتا. یہ جو مفید چارہ ہے, مرغوب چارہ ہے اس کا, جو اصل خوراک ہے جانور کی, اس کے ذریعے سے جانور بیماری حبت میں مبتلا ہو جاتا ہے. اس کی وجہ سے کیوں, کبھی یہ کچا کھا لیتا ہے وقت سے پہلے, اس کو بھوک زیادہ ہوتی ہے اور چارہ کچا چارہ زیادہ خوبصورت ہوتا ہے, مہک زیادہ ہوتی ہے اس میں, کچے پتے, کچا تنا وہ کھا جاتا ہے اس کا, یا اس چارے کے اندر کیڑے ہوتے ہیں, جیسے کچھ کیڑے ہوتے ہیں چارے کو سونگ رہے ہوتے ہیں, کچھ کیڑے ہوتے ہیں جو چارہ کھا رہے ہوتے ہیں, سونڈیاں, یہ کبھی چارے میں لپٹا ہوا جانور کے اندر چلا جاتا ہے, جس سے حبت کا عمل انجام پاتا ہے. چونکہ اس تناول سے, حبت سے, اسی مرغوب کھانے سے پیٹ میں آ کر خرابی پیدا ہوتی ہے, اور وہ خرابی جان لیوا ہوتی ہے, پھول جاتا ہے انسان لیکن ساتھ ہی ہلاک بھی ہو جاتا ہے, جانور ہلاک بھی ہو جاتا ہے. اس عمل کو, یعنی خوراک کے نتیجے میں جو بیماری پیدا ہوتی ہے اور جان لیوا ثابت ہوتی ہے, اس معنی کو اپنے اس مورد سے لے کر ہر اس عمل کے لیے استعمال کیا جانے لگا, انسانوں کے لیے بھی, کہ جہاں پر انسان ایک معمول کا کام کرتا ہے, ایک رائج کام کرتا ہے, اور وہی فعل انسان کا, انسان کی زندگی کا خاتمہ کر دیتا ہے, اس کی زندگی کو نابود کر دیتا ہے. نہ کہ اجر کم کر دیتا ہے, گریوی کم ہو جاتی ہے, لنگر تھوڑا ملتا ہے, لنگر کم نہیں ہوتا, ثواب کم نہیں ہوتا. حبت
انسان کی حیات کا خاتمہ ہے، اعمال انسان کے حبت ہوں، یعنی یہ اعمال جو انسان انجام دے رہا ہے یہی انسان کے اندر جا کر، انسان کے نظام میں جا کر خرابی پیدا کرتے ہیں. ایسی خرابی یہ عمل، انسان کا اپنا کیا ہوا عمل، حبت العمل، عمل کا اجر سے ضائع ہو جانا، رائیگاں جانا نہیں، بلکہ عمل کا جا کر ایسی خرابی پیدا کرنا کہ جو پہلے کے ٹھیک اعمال تھے وہ بھی سارے نابود کر دیے، اور ان اعمال کا جو اثر تھا وہ بھی سارا نابود ہو گیا، ضائع ہو گیا. حبت کی مثال اگر لیں ہم تو یوں لے سکتے ہیں، ایک انسان ہے جس نے کوشش کی شعوری طور پر، آگاہانہ طور پر، عزت و آبرو اور خودداری کی زندگی بسر کی، ہمیشہ اس نے کوشش کی میں عزت و آبرو سے لوگوں کے اندر رہوں، کسی کے سامنے جھکا نہیں، کسی سے کچھ مانگا نہیں، کبھی ذلت آمیز کام نہیں کیا، کبھی اس سے غلط حرکت سرزد نہیں ہوئی، کبھی اس نے غلط بات نہیں کی، اس کو کسی نے بھی اس غلط منظر میں نہیں دیکھا، اور ایک احترام تھا، ایک شخصیت سمجھا جاتا تھا معاشرے کے اندر، گھر کے اندر، اپنے رشتہ داروں کے اندر، اپنے دوستوں کے اندر، اپنے اعمال کے نتیجے میں، اپنی شخصیت کے نتیجے میں، اپنی خوبیوں کی بنا پر، اپنی صفات کے بنا پر ایک بہترین شخصیت جانا جاتا تھا، سب عزت احترام کرتے تھے، اور تھا بھی واقعاً. بعض ہوتے ہیں جن کی باہر عزت ہوتی ہے لیکن وہ اس عزت کے قابل نہیں ہوتے، یعنی اصل عزت مند نہیں ہوتے، لوگ نادانی کی وجہ سے، نہ جاننے کی وجہ سے ان کو اچھا انسان سمجھ کے ان کی عزت کرتے ہیں، دھوکے میں ہیں لوگ. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو باطنن خراب لوگ ہیں لیکن باہر ان کا چہرہ دوسرا جو بنایا ہوا ہے لوگوں کو دکھانے والا، وہ صاف ستھرا بنایا ہوا ہے، اور ایک بڑی اکثریت دھوکے میں ہے، وہ اس کو اچھا انسان سمجھتے ہیں. یہ حبت نہیں ہوتا چونکہ یہ تو پہلے سے ہی تباہ ہے اندر سے. حبت وہ شخص ہوتا ہے، اس کی شخصیت حبت ہو جاتی ہے، اس کا عمل حبت ہو جاتا ہے، اس کا زحمت حبت ہو جاتی ہے، ہر چیز نابود ہو جاتی ہے اس کی. یہ وہ شخص ہے جو واقعاً خوب تھا، بہترین تھا، اچھی شخصیت کا مالک تھا، لیکن اس نے ایک ایسا عمل انجام دیا اس زہریلے کیڑے کی طرح یا چارے کی طرح جو جانور نے کھایا، جو ہی وہ لقمہ پیٹ میں پہنچا اس نے پورے جانور کی حیات کو خطرے میں ڈال دیا، اسے نابودی تک لے گیا، ہلاکت تک لے گیا. اسی طرح ایک عمل، شریف انسان، نجیب انسان، آبرومند انسان، عزت دار انسان، آبرودار انسان، ایک محترم انسان سے سرزد ہوتا ہے یہ عمل، اور یہ عمل اس کی بنائی ہوئی شخصیت کو نابود کر دیتا ہے، ایک دم دوسروں کی نگاہوں میں گرا دیتا ہے. پہلے دوسرے حاضر تھے، اس کے پیچھے نماز پڑھے، اتنا اس کا احترام تھا، اتنا تقدس تھا اس کا، لیکن جس دن سے اس نے یہ عمل کیا ہے اس کی شخصیت صفر ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے. اس کے اپنے عمل نے اسے دوسروں کی نگاہوں میں گرا دیا ہے، اس کی شخصیت کو تباہ کر دیا ہے، نابود کر دیا ہے. اور جیسا کہ حبت کے عمل کے اندر یہ خصوصیت ہے کہ حبت جانور جب کھا لیتا ہے یہ چارہ تو پھول جاتا ہے، اس آفرنے کے بعد یہ حالت اس کی طاری ہوتی ہے، موت ہو جاتی ہے. شخصیت بھی، فرد بھی، انسان بھی جب حبت کی بیماری کا شکار ہوتا ہے تو پھولتا ہے، پہلے پھول جاتا ہے، یہ عمل کر کے سمجھتا ہے کہ میں موٹا ہو گیا ہوں، میں بڑا ہو گیا ہوں، میں نے کچھ کر لیا ہے. مثلا پیسے کسی کے لے لیے، بیت المال پہ ہاتھ صاف کر دیا، کوئی شہوت رانی کر دی، کچھ کر کے پھول جاتا ہے. لیکن یہ جو پھیلاوا ہے پھولنے سے، بیماری کی وجہ سے پھولنے سے جو شخصیت بنتی ہے یہی جان لیوا ہے، یہی ہلاکت ہے، ہلاکت کی علامت ہے.
اور آئے دن انسان اپنے آپ کو حبد کر رہے ہیں، اپنی شخصیت کو حبد کر رہے ہیں، اپنے اعمال کو حبد کر رہے ہیں، سال ہا سال محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، احتیاط کرتے ہیں، باتقوا رہتے ہیں، پرہیز کرتے ہیں، مراقبت و مواظبت کرتے ہیں، اور ایک عمل سے، ایک لحظے کے، ایک گھڑی کے ایک عمل سے سب کچھ بنا ہوا اپنا نابود کر دیتے ہیں۔ ایسا ہوا ہوگا آپ کے قریبی اعتمادی دوست ایک لحظے میں آپ کی نگاہوں میں گر گئے، ایسی حرکت ان سے سرزد ہوئی۔ اس حالت کو جب یہ انسان میں پیدا ہو اس کو حبت کہتے ہیں، حبت اعمال۔ تم نے اپنے اعمال کا جو ذخیرہ کر رکھا تھا اور اپنے اعمال سے جو شخصیت بنائی تھی، جو مقام بنایا تھا، جو حیثیت بنائی تھی، وہ سب اس عمل کے ذریعے سے نابود ہو گئی، ختم ہو گئی، تباہ ہو گئی، ہلاک کر دیا اپنے آپ کو تم نے۔ یہ حبد انسان کے لیے چہ بسا جائز کاموں میں انسان سے یہ حبد سرزد ہو جاتا ہے، قانون کے اندر رہتے ہوئے چہ بسا انسان چونکہ گمان یہ کر رہا ہوتا ہے کہ میں تو قانون کے اندر ہی یہ کام کر رہا ہوں، دائرے کے اندر رہ کے کر رہا ہوں۔ جیسا جانور زہریلی بوٹیاں کھا کے حبت کا شکار نہیں ہوتا بلکہ مجاز چارہ چر کے یہ حالت پیدا ہوتی ہے، انسان بھی چہ بسا مجاز اور قانونی حدود کے اندر حبت کا شکار ہو جاتا ہے۔ اپنے تو یہ سوچتا ہے کہ میں نے کوئی بہت اچھا فیصلہ کر لیا ہے، میں نے بہت اچھی رائے قائم کر لی ہے، میں نے بہت اچھا ارادہ کر لیا ہے، یہی ارادہ اس کو نابود کر دیتا ہے۔ خدا کے ہاں بھی نابود ہو جاتا ہے، مخلوق کے ہاں بھی نابود ہو جاتا ہے، پھر اپنے ذات سے بھی اس کو گھنانا شروع ہو جاتی ہے۔ شروع کرتے ہیں بہت سارے جانور لیکن حبت کی وجہ سے ہلاک جانوروں کی تعداد زیادہ ہے ان جانوروں سے جو محتاط رہ کے اور باقی ہیں، زندہ ہیں، اپنی حیات کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہ جو محبوط ہیں حبت کے نتیجے میں ہلاک ہو گئے ہیں ان کی تعداد کہیں زیادہ ہے۔ یہ ان انسانوں کے متعلق نہیں حبت کا خطرہ جنہوں نے اپنے آپ کو بنایا ہی نہیں ہے، جنہوں نے اپنے آپ کو سنوارا ہی نہیں ہے، جو شروع سے ہی گندگی کے اندر غرق ہیں، جو شروع سے ہی ہلاکت کی راہ پر ہیں، جو آغاز سے ہی تباہی کی راہ پر ہیں، جنہوں نے اپنی بہت ہی نامناسب شخصیت بنائی ہے، آلودہ شخصیت بنائی ہے، انہیں حبت کا خطرہ نہیں ہے۔ جیسے مردار، اس کی مثال لیں گے، وہ جانور جو مردار ہیں، جو پیدا ہی مرے ہوئے ہوئے ہیں، وہ لاشیں جانوروں کی جو پڑی ہوئی ہیں وہ نہیں حبت کا شکار ہوتے چونکہ وہ پہلے ہی لاش ہے۔ حبت کا شکار صحت مند، تندرست، توانا، چاک و چوبند حیوان ہوتا ہے۔ حبت کا خطرہ بے عمل انسان کو نہیں ہوتا چونکہ وہ ہے، اس کا عمل ہی نہیں ہے، بے شخصیت، کمزرف، گھٹیا آدمی، پہلے ہی نظروں سے گرا ہوا، اس کو نہیں ہوتا یہ خطرہ چونکہ وہ پہلے ہی حقیر ہے، گھٹیا ہے، ذلیل ہے۔ ذلیل و اوباش کو حبت کا خطرہ نہیں ہے، حبت کا خطرہ باتقوی، پارسا، اس انسان کو ہے جو باشخصیت ہے، باظرفیت انسان ہے، جسے موقع ملا ہے اس نے اپنے آپ کو بنایا ہے، سنوارا ہے، کسی مقام تک پہنچا ہے، اس انسان کی کمینگاہ میں حبت کا خطرہ ہمیشہ دائمن ہے۔ حبت کیا ہوگا؟ اپنے ہی کسی عمل سے گر جائے گا، خود ایسی حرکت کرے گا، خود ایک ایسا فیصلہ کرے گا، خود ایسا اقدام کرے گا، عمر بھر کی اپنی کمائی، اپنی زحمت و
مشقت کو اپنے ہاتھوں سے ضائع کر دے گا. ان اعمال میں سے ایک عمل جس کی وجہ سے انسان گر جاتا ہے، ہلاک ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے، جب نظام کے مقابلے میں آ جائے، حبت عمل، یا قرآن کریم نے خطرہ ذکر کیا ہے. اگرچہ بظاہر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق یہ بات ہو رہی ہے، لیکن رسول اللہ بے حیثیت شخص نہیں ہے یہاں مد نظر قرآن کریم کے یا آیت میں، بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے حیثیت نبی، بے حیثیت رسول، بے حیثیت امام، بے حیثیت پیشوا، بے حیثیت مرکز نظام، قطب نظام، کلید نظام مد نظر ہیں. کہ جو فرد بھی حبت، یعنی ایک اچھا فرد، ایک بہترین فرد، اسی نظام کے اندر رہتا ہوا فرد، جب اس نظام کے وسیلوں کو استعمال کر کے، اس کے وسائل کو بروئے کار لا کر بنتا ہے، شخصیت بنتا ہے، اور یہی اس نظام کے مقابلے میں جب جہر بالقول کرتا ہے، جب طرفی و صوت کرتا ہے، یہ نابود ہو جاتا ہے، گر جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے. ممکن ہے اس نے اپنی شخصیت بنانے کے لیے حد سے زیادہ مجاہدت کی ہو، جیسے رسول اللہ کے ساتھی تھے، انہوں نے غیر معمولی مشقتیں برداشت کی. انسان تصور نہیں کر سکتا جتنا رسول اللہ کے ساتھیوں نے دین کی خاطر، فقط خدا کے لیے، رسول اللہ کے حکم پر یہ مشقتیں برداشت کی ہیں. ہم سوچ بھی نہیں سکتے، ہم نہیں سوچ سکتے، چونکہ آج تک ہم نے ایسا دیکھا نہیں ہے. بڑے بڑے دعوے داروں میں، علماء میں، دین کے بڑے مدعیان کے اندر، بڑے مجاہدین کے اندر، انقلابیوں کے اندر، آج کے زمانے میں ایک مثال بھی نہیں دیکھتے ہم کہ جو ان لوگوں نے جو کچھ کیا. آج سب سے بڑا مسلمان کون سا ہے جو سب سے زیادہ اسلام سے فائدہ اٹھاتا ہے، جو سب سے زیادہ بیت المال سے فائدہ اٹھاتا ہو، جو سب سے زیادہ اسلام کے ذریعے اپنی شخصیت بناتا ہو، اسلام کو ٹول کے طور پر استعمال کرتا ہو، یہ سب سے بڑا مسلمان ہے. لیکن وہ جو رسول اللہ کے ساتھی تھے، وہ ایسے نہیں تھے کہ انہوں نے اسلام کو استعمال کر کے خود اپنے لیے حیثیت بنائی ہو. انہوں نے اپنا سب کچھ اسلام پر قربان کیا. انہیں رسول اللہ نے حکم دیا ہے ہجرت کرنی ہے، تو ہجرت کی انہوں نے. اب ہیں کوئی آج اللہ کی خاطر ہجرت کرے؟ ہجرت سے مراد یہ نہیں ہے کہ یہاں زمین بیچے، یہاں پلاٹ بیچے، یہاں گھر بیچے، گاؤں میں بیچ کے شہر میں لے لے، اس کو ہجرت نہیں کہتے. کچے محلے سے پکے محلے میں چلے جائے، اور ایک پرانی آبادی سے ڈیفینس میں جا کے گھر لے لے، ماڈل ٹاؤن میں گھر لے لے، کراچی لاہور چلا جائے، بیرونی ملک چلا جائے. آج کل اس طرح سے لوگ پاکستان سے یورپ جانے کو ہجرت کہتے ہیں، یعنی ایک ناامن ملک سے پرامن ملک میں جانا ہجرت نہیں ہے عزیز من. ہجرت حجر، حجر چھوڑنے کو کہتے ہیں، چھوڑ دو، ترک کرنا. چھوڑ کے کہاں جاتے ہو؟ سمیٹ کے اپنی زمین بھی بیچتا ہے، اپنے چچا ماموں کی بھی بیچ دیتا ہے، بھائیوں کی بھی ساتھ بیچ کے چیک بنا کے پیسے لے کے سیدھا جا کے آسٹریلیا میں، کینیڈا میں، کسی جگہ امریکہ میں سارا پیسہ وہاں منتقل کر دیتا ہے. نام کیا رکھا ہوا ہے؟ ہجرت ہے. یہ تو ہجرت نہیں ہے، تم نے چھوڑا کیا ہے پیچھے؟ پڑوسیوں کا بھی یہ سب بیچ کے چلے گئے ہو تم. ہجرت یہ ہے کہ خدا کی خاطر جو کچھ ہے وہ سب چھوڑ دے انسان. حجر
چھوڑنا ہاجرہ یعنی چھوڑ کے آ گیا, چھوڑ کے آ گیا, خالی ہاتھ, ایک لباس کے اندر کچھ بھی نہیں لے کر آیا ساتھ. زمینیں تھیں, گھر تھے, ریوڑ تھے, اموال تھے, املاک تھے, اولاد ہے, سب کچھ چھوڑ کے آ گیا. اس کو ہجرت کہتے ہیں. ہم نے ہجرت بھی اپنی مرضی کی بنا لی ہے. ہجرت یہ ہے کہ سب کچھ اپنا بھی سمیٹو, دوسروں کا بھی سمیٹو, اس کے پیسے بھی ادھار لو, قرضہ لو, وہ بھی کھا کے, اس کا بھی چیک لو, اس کا بھی چیک لو, بھاگ جاؤ یہاں سے, پھر کہو جی میں ہجرت کر کے آیا ہوں. یہاں بینک کے پیسے بھی کھا جاؤ, لوگوں کے پیسے بھی کھا جاؤ, بیت المال کے پیسے بھی کھا جاؤ, یا ابھی کتنے مہاجرین ہیں یا جامعہ میں یا سٹاف میں اور طلاب میں, کہ یہاں سے قرض لیا, مثلا مدرسے سے قرض دیے بغیر ہی ہجرت کر کے رائے خدا میں قم چلا گیا, تقبل اللہ. کمپیوٹر تھا مثلا مدرسے کا, کمپیوٹر سمیت ہی چلا گیا, ہجرت رائے خدا میں کر کے چلا گیا. یہ نہیں کہ جمع کرا کے جاؤں میں. جو جس کے ہاتھ میں تھا وہ ساتھ لے کے چلا گیا, اور خوش کیا ہے کہ میں اللہ کی راہ میں ہجرت کر رہا ہوں. اس مہاجر سے خدا بچائے, سب کو بچائے, کیونکہ جہاں سے جاتا ہے صفایا کر کے جاتا ہے. مہاجر صفایا کر کے جانے والے کو نہیں کہتے, ہجرہ یعنی چھوڑ کے جانے والا, جو ہے وہی چھوڑ کے جائے, ترک کرنا, مہجور متروک چھوڑ دیا. ہجرت کا صحیح اگر معنی کریں ہم تو جیسے امامت چھوڑ دیے, یہ صحیح ہجرت ہے. ہجرت کا صحیح مصداق جو آج کل ہوا ہے, آج کے مہاجرین جنہوں نے ہجرت کا صحیح مصداق معنی کے لحاظ سے دیکھے, جس طرح نظام امامت چھوڑ دیا ہے, مطلقہ چھوڑ دیا ہے اور جمہوریت اپنا لی ہے, یہ ہجرت ہے. چھوڑ دیا نا ہم نے, اصل ارادہ بھی نہیں ہے امامت کی طرف لوٹنے کا, نہ یہ کہ امامت ساتھ لے کے جاتے ہیں, چھوڑ کے جا رہے ہیں, ہر طرف چھوڑا ہو چھوڑا ہوا, ترک کر کے جا رہے ہیں. ترک کر دینا, نہ اٹھا کے ساتھ لے جانا, ترک کرنا, چھوڑ دینا, علاقہ چھوڑ دینا, گھر بھر چھوڑ دینا, مفادات چھوڑ دینا, اپنی مصلحتیں چھوڑ دینا, اس کو ہجرت کہتے ہیں. خوب ہے کوئی جو خدا کی راہ میں کچھ کچھ چھوڑا ہو, اس نے کیا چھوڑا ہے ہم نے اللہ کی راہ میں؟ لیکن رسول اللہ کے ساتھیوں نے چھوڑا ہے, بہت کچھ چھوڑا ہے انہوں نے. بعضوں نے مال اموال چھوڑے, گھر چھوڑے, زمینیں چھوڑی, اپنا ایک حیثیت تھی وہ سب کچھ چھوڑا, دولت ثروت چھوڑی, گھر چھوڑا, بیوی بچے بعضوں نے چھوڑ دیے, اولاد چھوڑ دی, صرف رسول اللہ کی خاطر, دین کی خاطر, اللہ کی خاطر. جو بعض ایسے تھے کہ مکہ میں جب تھے تو بہت امیر کبیر نہ بھی نہ اگر ہوں تو اتنے تھے کہ عزت سے گزارا کر رہے تھے, جب مدینے میں آئے تو نہ مسکن ہے, نہ کھانے کے لیے, نہ پہننے کے لیے ہے, اور رسول اللہ کے ساتھ وفاداری ہے. یہ کون لوگ تھے جن کا ہاسٹل نہیں تھا, جن کی شادیاں نہیں ہوئی تھیں, جن کے گھر نہیں تھے, جن کو کھانا لنگر ٹائم پہ تین ٹائم پہ نہیں ملتا تھا؟ یہ وہ ہوتے تھے مسجد النبی کے کونے میں بیٹھے رہتے تھے, پھٹے پرانے میلے کپڑے, کپڑے دھونے کے لیے نہیں تھا ان کے پاس کوئی سامان, ایک جوڑا تھا پھٹا ہوا وہ اتار کے دوسرا پہننے کے لیے نہیں تھا, یہ ایک ہی پہنا ہوا تھا. دن رات اسی خاک میں ریت میں سوتے, اسی میں عبادت کرتے, اسی میں. یہ کھانا اگر کوئی دے دیتا صدقے کی چند کھجوریں تو اتنی نہیں ہوتی تھی کہ ایک ایک کھجور سب کو مل جائے, بلکہ وہ ان میں سے ایک کھجور کو چوستا, چوس کے دوسرے کو دے دیتا, یہ کھانا ہوتا تھا ان کا.
یہ بازمت لوگ ہیں، یہ شہداء بدر، مہاجرین، فتح مکہ سے پہلے کے مسلمین، اللہ تعالیٰ نے کس قدر ان کا مقام قرآن کریم میں عظیم ذکر کیا ہے. یہ مہاجرین ہیں. یہ اب خطرہ حبد کس کو ہے؟ انہی کو ہے، انہی کو ہے جنہوں نے بہت کچھ بنا لیا ہے، جنہوں نے کارکردگی اعلیٰ دکھائی ہے. بس خطرہ حبد طلاب میں کن طالب علموں کو ہے؟ جو پڑھ گئے ہیں، جو مہذب ہو گئے ہیں، جو منظم ہو گئے ہیں، انہیں خطرہ ہے حبد کا. لیکن جنہوں نے اپنے آپ کو ضائع کر دیا ہے، بنایا ہی نہیں ہے شروع سے، یا وہ مشرکین جو رسول اللہ کے مقابلے میں تھے، ابو جہل و ابو لہب، انہیں خطرہ حبت نہیں ہے، چونکہ وہ ہیں ہی رف ہیں، وہ ویسے گندگی کا ڈھیر ہیں. ابو جہل و ابو لہب، ان کے پاس گنوانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، وہ ہیں ہی ضائع، پہلے سے ضائع ہیں. حبت کا خطرہ انہیں ہوتا ہے جو، اور قرآن انہی کے لیے کہہ رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، مومنوں کو کہہ رہا ہے، دیکھو تم نے کیا بہت کچھ ہے، اعلیٰ کارکردگی ہے تمہاری، مکہ چھوڑا ہے، رسول اللہ کے ساتھ آئے ہو، ہجرتیں کی ہیں تم نے، جہاد کیا ہے، جنگیں لڑی ہیں تم نے، سختیاں برداشت کی ہیں، بھوک پیاس برداشت کی ہے، سب کچھ کیا ہے تم نے، اب ہوشیار رہو. کس چیز کے لیے؟ حبت ہونے کا. یہ جو کچھ بنا بنایا یہ سب ضائع ہو جائے گا، تمہارا ہلاک ہو جاؤ گے اپنی کسی اقدام کی وجہ سے. فرضی لوگوں کو نہیں قرآن کہہ رہا، یا ایھا الذین آمنو، جو ایمان لے آئے ہو، جو کچھ بن گئے ہو. جو کچھ سیکھ گئے ہو، جو کچھ پڑھ گئے ہو، جنہوں نے کچھ حاصل کر لیا ہے، یا ایھا الذین آمنو، ایمان لے آئے ہو، ایمان ہے، یہی ایمان خطرے میں ہے تمہارا. خطرہ حبد، خطرہ حبد کیا ہوگا؟ کہ اب کوئی ایسی حرکت تم سے سرزد ہوگی اور یہ جو بنایا ہے یہ سارا نابود کر دو گے، ڈھیر ہو جائے گا سارا کچھ. اور ایسا روزمرہ ہو رہا ہے. اور تاریخ بھر میں ہوتا رہا ہے، چونکہ مومنین کو جو قرآن ہوشیار کر رہا ہے، تذکر دے رہا ہے، خبردار کر رہا ہے، یہ خطاب ہم سنتے نہیں ہیں. کتنی دفعہ متوجہ ہوئے ہیں سنجیدگی کے ساتھ سورہ حجرات کی ان آیات کی طرف، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، رسول پر اور اللہ پر پیشی تقدم اختیار نہ کرو. خوب کبھی رک کے سوچا ہو کہ ایھا الذین آمنوا تو میں ہوں، وہ مومن تو میں ہی ہوں، میں ہی ایمان لایا ہوں اور مجھے ہی خبردار کیا جا رہا ہے کہ اللہ اور رسول پر تقدم نہ لو، تو اس کا مطلب ہے کہ میں خطرے میں ہوں، خطر تقدم مجھے درپیش ہے، یا ایھا الذین آمنوا کو درپیش ہے، نہ جو ابھی ایمان کے دائرے میں نہیں آئے، فاسق، فاجر، کافر، مشرک ہیں، وہ کیسے تقدم لیں گے اللہ اور رسول پر، چونکہ وہ تو سرے سے اللہ اور رسول پر ایمان نہیں رکھتے، وہ پیروکار نہیں ہے رسول اللہ کے. جو رسول اللہ کے پیچھے چل رہا ہے، پیروکار ہے، اس کو خطرہ ہے کہ کہیں آگے نہ ہو جائے، یہ کہیں پہلے نہ فیصلہ کر لے. تقدم سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ آگے آگے رسول اللہ چل رہے ہوں اور پیچھے پیچھے ہم چل رہے ہوں، نہ، یہ خطرہ ہے کہ رسول اللہ کچھ اور سوچ رہے ہوں، یہ کچھ اور سوچ رہا ہوں. رسول اللہ نے ابھی فیصلہ نہیں کیا، اس نے پہلے کر لیا ہے. رسول اللہ نے ابھی ارادہ نہیں کیا، اس نے پہلے ارادہ کر لیا. رسول اللہ نے ابھی رائے نہیں بنائی، اس نے اپنی رائے بھی بنا لی ہے. یہ تقدم ہے، یہ حبت ہو جائے گا.
یہی تمہارا تقدم، عجلت یہ نابود کر دے گی، وہ ساری زحمتیں جو تم پہلے اٹھا چکے ہو۔ خب آپ دیکھیں، بڑے بڑے انقلابی، بڑے علماء، بڑے سطح کے لوگ، عالمی شہرت یافتہ لوگ، اپنے ہی اعمال کی وجہ سے جو بھرم بنا تھا، جو شخصیت بنی تھی، کس طرح نابود ہو گئے، اپنی حرکات کی وجہ سے۔ بڑے بڑے نام ہیں۔ ابھی میں عبرت کے طور پر آپ کو عرض کر دوں ایک نمونہ، ایسا عبرتناک نمونہ ہے، پاکستان کا بھی ہے اور باہر کا بھی ہے۔ میں ایران کا عرض کرتا ہوں آپ کی خدمت میں، ہیں ہر ملک میں، ہیں ہر طبقے کے اندر ہیں۔ ایران میں بڑی بڑی شخصیات اس حبت کا شکار ہوئی ہیں، عملی نمونے تاکہ ہمیں پتہ بھی چلے کس طرح آدمی خود اپنے آپ کو کیسے نابود کر دیتا ہے۔ ایک آغا منتظری تھے، خدا رحمت کرے انہیں، انقلاب کی بہت بڑی شخصیت، جنہوں نے انقلاب کے لیے زحمتیں کی، کوششیں کی، جیلیں کاٹیں، سختیاں دیکھیں، اپنے ہی عمل سے اپنی شخصیت کو نابود کر دیا، اپنی حیثیت کو نابود کر دیا۔ اور وہ یہ تھا کہ امام کے مقابلے میں آ گئے، امام کچھ اور چاہ رہے تھے، یہ کچھ اور راستہ انہوں نے اختیار کیا۔ ان شخصیات میں سے جنہوں نے حبت کیا اپنے آپ کو، حبت عمل کا شکار ہوئے اسی دنیا میں، ایک آغا رفسنجانی ہے، خدا مغفرت کرے ان کی، جو اتنا کچھ کرنے کے بعد تقدم اختیار کیا، رہبر پر تقدم اختیار کیا، پہلے فیصلہ کر لیا، اپنی رائے الگ بنا لی، اس رائے کو جہر بالقول کیا، دوسروں کے سامنے اپنی رہبر کے مقابلے میں اپنی رائے بنا کر اسے اظہار کیا کہ وہ یہ فرماتے ہیں، میں یہ کہتا ہوں۔ اور اب تیسری شخصیت، ایک اور اس کے بہت نمونے ہیں، تین میں سے مراد یہ نہیں کہ تین ہی ہیں، وہاں پر، وہاں ایران بھرا ہوا ہے حبت اعمال اور حبت شخصیت سے بھرا ہوا ہے۔ یعنی وہ لوگ جو کچھ کر کے نابود ہوئے، ایک بہت بڑی جمعیت ایران میں وہ ہیں جنہوں نے کچھ کیا ہی نہیں، کچھ بنے ہی نہیں شروع سے ہی، خصوصاً انقلاب کے حوالے سے یا حکومت اسلامی کے حوالے سے، شروع سے ہی کنارہ کش رہے ہیں، وہ ڈوبیں گے بھی نہیں، کیونکہ جو غرق ہوں پہلے ہی کسی میں وہ ڈوبتے نہیں ہیں، ڈوبتے وہ ہیں جو پہلے اوپر ہوں، پھر غوطہ لگ جائے ان کا۔ یہ ان کی مثالیں دے رہا ہوں جو پہلے کچھ تھے، اور جو تھے وہ خود اپنی ہی حرکت سے اسی کو نابود کر دیا۔ ان میں سے ایک یہ سابقہ صدر ہیں احمدی نژاد، یہ بھی بہت کچھ کیا انہوں نے، اور تحسین دنیا سے وصول کی، رہبر معظم سے وصول کی، بڑی بڑی شخصیات سے تحسین پائی انہوں نے، چونکہ کام ہی ایسے کیے تھے انہوں نے، اور بہت بڑی شخصیت بنے، عالمی شہرت حاصل کی، لیکن بعد میں پھر اپنے آپ کو ضائع بھی کر دیا۔ جس تیزی کے ساتھ رشد کی تھی، اسی تیزی کے ساتھ اپنے آپ کو نابود بھی کر دیا۔ جرم کیا کیا؟ یہی جو قرآن ذکر کر رہا ہے سورہ حجرات میں، لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ، تقدم مت اختیار کرو اللہ اور رسول سے، حکم خدا، ارادہ خدا، نظام خدا سے آگے مت بڑھو، اور رسول اللہ سے آگے مت بڑھو، رہبر و ولی و پیشوا سے آگے مت بڑھو۔ اور دوسرا رفع الصوت، ترفیع الصوت، اور جہر بالقول، یہ کام انہوں نے انجام دیا، اور اس وقت حال حاضر میں حالت انجام میں ہے۔ اس وقت گزشتہ روز رہبر معظم کی پوری تقریری انہی کو نصیحت کرنے میں تھی کہ آپ حبت کا شکار ہو رہے ہو، بہت کچھ کیا آپ نے اور کر کے اب اس سب کو
ساتھ مملکت کو بھی، اپنے آپ کو بھی اور نظام کو بھی نابود کر رہے ہو، ہلاک کر رہے ہو، ڈبو رہے ہو سب کو. اور انسان جب حبت کا بھوت اس پر سوار ہوتا ہے، یعنی وہ جرم، وہ عمل جب کرنے جاتا ہے جس سے سب کچھ کیا بھرا کر گیا، کیا دھرا اپنا خراب کرتا ہے، اس وقت انسان سنتا بھی نہیں ہے کسی کی. ظاہر ہے جب اپنے آپ کو ہی نابود کرنے پہ تلا ہوا ہے، اس نے فیصلہ کر لیا میں نے یہ اقدام کرنا ہے، اس کو دوست احباب اور دل سوز لوگ سمجھاتے ہیں، نصیحت کرتے ہیں، مشورہ دیتے ہیں، کسی کی نہیں سنتا. وہ سب کو متہم کرتا ہے کہ تمہیں نہیں پتا، مجھے پتا ہے تمہیں نہیں پتا. حبت وہ اس شخص کے ہو جاتے ہیں، یعنی وہ جانور جو احتیاط سے چارہ چرتا ہے وہ حبت کا شکار نہیں ہوتا. کون سا جانور زیادہ حبت کا شکار ہوتا ہے؟ جو زیادہ جری ہوتا ہے، جو بڑھ بڑھ کے آگے دوسروں سے آگے آگے جا کے منہ مارتا ہے، یہ زیادہ حبت کا شکار ہوتا ہے. ایسی شخصیت جو غرور کا شکار ہو جائے، تکبر کا شکار ہو جائے، جس کے اندر یہ احساس ہو کہ میں بھی کچھ سمجھتا ہوں، میں بھی کچھ ہوں، اور جو مثلاً ناقدانہ اب نظر رکھتا ہے، جس طرح کچھ ہوتے ہیں نا بچے، کچھ ایسے آج کل کے زمانے کے بچے، ڈیجیٹل زمانے کے بچے ایسے ہوتے ہیں جو بگڑ جاتے ہیں، فاسد ہو جاتے ہیں، فاسد ہونے کے بعد ماں باپ کو تنگ کرتے ہیں، ستاتے ہیں. اگر ایک شخص کسی پاکیزہ ماں کی گود میں پیدا ہوا ہو، اس کی رحم سے پیدا ہوا، اس کی کھوک سے پیدا ہوا ہو، اور پیدا ہو کر اس کے دامن میں پرورش پا کے اور اپنی ماں کو ہی متہم کرتا ہو کہ میری ماں غلط ہے، اب یہ حبت ہے، یہ ایک بہت بڑا، کہ جہاں تم نے پرورش پڑھائی ہے، جہاں وہ ماں ہے تمہاری، وہ رحم جس میں تم نے تمہاری شخصیت بنی ہے، یہ ماں ہے تمہاری، اس کی کھوک سے تم پیدا ہوئے ہو. کیا تھے؟ تمہیں کوئی پہچانتا نہیں تھا، کوئی شناخت نہیں تھی، کوئی جان نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا. کسی نے تمہیں پہچان دی ہے، یہ ماں ہے تمہاری جس نے تمہاری شخصیت جنم دی ہے. اور یہ شخصیت جو جنم دیا، اب اسی ماں کو متہم کر رہے ہو، اسی کے اوپر تنقید کرتے ہو کہ ماں کے چال ڈال ٹھیک نہیں ہے، لہذا میں کسی پڑوسی عورت کے پاس جا رہا ہوں چونکہ میری ماں کے چال ڈال ٹھیک نہیں ہے. یہ لوگ ہوتے ہیں جو حبت کا شکار ہو جاتے ہیں. ایک عمل ایسا انجام دیا جو اسی کو متہم کر رہا ہے. جن کو انقلاب نے کچھ بنایا وہ انقلاب کو متہم کریں، جن کو نظام نے کچھ بنایا وہ اسی نظام کو متہم کریں. رہبر معظم نے آغا احمد نجات کو یہی کہا ہے کہ کل تک تو تمہیں اس نظام نے سب کچھ بنایا ہے، آج اس نظام کے مخالف بن کر تم دشمن بن کر بولنا شروع ہو گئے ہو، تم یہ کیا عقل مندی ہے تمہاری؟ وہ اس کے درجات ہیں. اب وہ ایک نظام ہے سیاسی اسلامی، اس کے خلاف آپ سمجھ لیں، ایک مسجد ہے، اس مسجد نے کسی کو آبرو دی ہے اور وہ اسی مسجد کو بدنام کرنے میں لگا ہوا ہے، یہ کیا مسجد ہے، یہ کیسی مسجد ہے؟ اس کسی ادارے نے، کسی حوزے نے، کسی جامعہ نے شخصیت دی ہے، یہ اسی کو نابود کرنے میں لگا. یہ حبت کا شکار ہوتے ہیں، یعنی جو انہوں نے کیا ہے وہ خود ڈبوتے ہیں، اپنا ہلاک ہوتے ہیں، نابود ہوتے ہیں، اپنی کمزرفی کی وجہ سے، اپنی بے ظرفی کی وجہ سے ان سے سنبھالا نہیں جاتا. حبت جو سنبھال نہ سکے، یعنی جسے کچھ مل گیا ہے لیکن اسے سنبھال نہیں سکتا. جس کو میدان ملا، جس کو موقع ملا، جس کو وسائل ملے اور اس ماحول نے اس سے کچھ کروا دیا، لیکن کروانے کے بعد اب اسے سنبھال نہیں پا رہا، یہ ضائع کر دیتا ہے، کم ظرف ضائع کر دیتا ہے.
ثابت عمل وہ مضر اقدام ہے جو خود مومن مرتکب ہوتا ہے، چونکہ مومن کو خطاب ہے، یہ تینوں خطاب مومنین کو ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول، لا تقدموا لا ترفعوا لا تجہروا، تینوں خطاب مومنین کو ہیں، ایک بھی فاسق فاجر منافق مشرک کو نہیں ہے، مومنوں کو ہیں، چونکہ حبت کا خطرہ ہی مومن کو ہے، حبت کا خطرہ ہی وہ ہے جس کے پاس کچھ ہے ضائع کرنے کو، جس کے پاس ضائع کرنے کو کچھ ہے ہی نہیں، اسے تو نہیں آدمی کہتا کہ خیال رکھو یہ ضائع نہ کرو، انتحبت اعمالکم، مثلا جس کے پاس پیسے ہیں اسے کہتے ہیں کہ سنبھال کے رکھو ضائع نہ ہو جائیں چوری نہ ہو جائیں، جو ہے ہی کنگال اسے تو کوئی نہیں کہتا کہ خیال رکھنا یہ کنگال پن تمہارا ختم نہ ہو جائے، اس کے پاس تو ہے ہی کچھ نہیں ہے، کیا بچائے، جاہل کو تو نہیں کہتا کوئی کہ خیال رکھنا یہ ڈبو نہ دینا جو کچھ ہے تمہارے پاس، اسے کہتا ہے جس کے پاس کچھ ہے، جسے کچھ ملا ہے، جسے کچھ دیا گیا ہے، جس نے کچھ لیا ہے، اب اس کو بچانا ہے، تقوی یہاں پر حبت کے مقابلے میں تقوی ہے، کہ تقوی بچانے کو کہتے ہیں، حفاظت حفاظت کرو، تقوی حفاظت جو حاصل کیا ہے حفاظت کرو اس کی، با تقوی طالب علم کون ہے، جس نے جو حاصل کیا تربیت حاصل کیا اس کی حفاظت کرے، تعلیم حاصل کیا اس کی حفاظت کرے، فکر کوئی ملی ہے اس کی حفاظت کرے، شخصیت عزت احترام ملا ہے اس کی حفاظت کرے، اسی حفاظت کا نام تقوی ہے، تقوی کا لغوی مطلب ہی حفاظت ہے، اور حبت ہلاکت نابودی، اپنی کی ہوئی حرکت سے نابودی، حبت اس کو کہتے ہیں، اپنے چرے ہوئے چارے سے موت، قصائی مارے وہ حبت نہیں ہے، جانور کو قصائی ذبح کر دے اسے نہیں کہتے حبت، اسے ذبح کہتے ہیں، جانور جب خود چارہ چار کے مر جائے پھول کے اس کو حبت کہتے ہیں، جس میں کوئی اور قصوروار نہیں ہوتا، خود ذمہ دار ہوتا ہے، تقوی حفاظت ہے، حبت نابود کرنا ہے، اپنی اعمال اور اپنی حرکات کے ذریعے سب کچھ ڈبونا یہ حبت کہلاتا ہے، قرآن کریم میں اس حبت کو زیادہ وسعت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے، موضوع حبت، کہ انشاءاللہ کسی موضوعی گفتگو میں تقریر میں اس میں تحلیل میں انشاءاللہ اسے بیشتر بیان کریں گے، حبت اعمال یہاں اسی حد تک جو اس آیہ کریمہ میں تقویٰ کے زمرے میں اور ضمن میں آیا ہے، حبت کے متعلق متعدد آیات ہیں، سورہ ہود میں وحبت وحبت ما صنعوا فیہا، جو انہوں نے کیا تھا بنایا تھا اس سب کچھ انہوں نے ختم کر دیا، وباطل ما کان یعملون، جو کچھ بنایا تھا ترتیب دیا تھا سب باطل ہو گیا، اولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، دنیا و آخرت میں ان کے اعمال حبط ہیں، حبطت اعمالہم فاصبحوا خاسرین، اس طرح سے نابود ہوئے کہ خسارے دیوالیہ ہو گئے، دیوالیہ ہو گئے یہ لوگ، حاصل بہت کچھ کیا تھا لیکن آج دیوالیہ گھومتے ہیں، والذین کذبوا بآیاتنا ولقاء الآخرہ حبطت اعمالہم اولئک حبطت اعمالہم وفی النار ہم خالدون، لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین، متعدد آیات ہیں جو انسان کو اس خطر حبت سے بچانا چاہتی ہیں، متوجہ کر رہی ہیں کہ ایک خطرہ تمہاری طرف سے تمہیں درپیش ہے، خود تمہاری جانب سے تمہیں ایک خطرہ درپیش ہے، اس سے بچو، اس سے تقوی اختیار کرو، بچاؤ، حفاظت کرو اپنی،
عموماً جو حبت کرتے ہیں یہ طماع ہوتے ہیں، یہ اس نیت سے حرکت نہیں کرتے کہ خود اپنے آپ کو ہلاک کریں، یہ اس گمان میں، غلط فہمی میں ہوتے ہیں کہ میرے اقدام سے میری شخصیت اور بڑھے گی، یہ نہیں معلوم کہ اس کو کہ اس اقدام سے جو بنی ہوئی ہے وہ بھی نابود ہو جائے گی۔ اس فیصلے سے میں اور زیادہ تحقیر ہو جاؤں گا، اور زیادہ حقارت میں مبتلا ہو جاؤں گا۔ اور راہ اس کا صرف تقویٰ ہے، حبت تقویٰ کے ذریعے سے روکا جا سکتا ہے۔ یعنی حبت ایک نوع خودکشی ہے، شخصیت کی خودکشی، کارکردگی کی خودکشی، یعنی اپنی کارکردگی خود نابود کرنا، اپنی شخصیت خود خراب کرنا، اپنی زحمت خود خراب کرنا، اپنے آپ کو ہلاک کرنا، اپنے آپ کو بدنام کرنا، اپنے آپ کو گرانا، اپنے آپ کو نابود کر دینا، اس کو حبت کہتے ہیں، خود اپنی حرکات اور اپنے اعمال کی وجہ سے۔ بچنے کا طریقہ تقویٰ ہے، تقویٰ یہاں کام آتا ہے انسان کو، دشمنوں سے بھی بچاتا ہے، تقویٰ حفاظت ہے، اپنی خطروں سے بھی تمہیں بچائے گا، دشمن کے خطروں سے بھی تمہیں بچائے گا، دوسروں کے خطرات اور آفات سے بھی تمہیں بچائے گا۔ انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو تقویٰ کی توفیق عطا فرمائے، اور خطر حبس سے خدا سب کو محفوظ فرمائے انشاءاللہ۔ حالات حاضرہ میں جو اہم اس ہفتے بنتی ہے گفتگو، اور چونکہ آج تاخیر سے شروع کیا ہے، بیان مکمل نہیں ہوگا، اسے اگلے اس پہ چھوڑ دیتے ہیں انشاءاللہ، چونکہ زیادہ وقت چاہیے اس مناسبت کے بارے میں، اور وہ ہے سال 2017 اپنے اختتام کو ہے، اور نیا سال 2018 شروع ہونے والا ہے۔ تو ایک جامع تحلیل سال 2017 کی، سال 2000 کیسے گزرا ہے، 2017 کیا اس میں صورتحال رہی ہے مختلف خطوں میں، پاکستان میں، پاکستان کے پڑوس میں، ارد گرد میں، اندرونی مسائل میں 2017، بیرونی مسائل میں 2017، اور مسلمانوں کے لیے عالمی مسائل میں، جس میں اہم ترین واقعات رونما ہوئے ہیں ہر دو پہلو سے۔ سال 2017 میں سب سے ایک اہم ترین یادگار چیز جو اللہ تعالیٰ کا لطف شامل حال ہوا ہے، وہ یہ فتنہ داعش کی کمر ٹوٹنا ہے، اس کا خاتمہ ہے۔ خاتمہ بے معنی کہ ان کا تسلط ختم ہوا ہے، وجود ابھی ہے ان کا لیکن تسلط ان کا ختم ہوا ہے۔ یہ بہت عظیم فتنہ اور کور اور اندھا فتنہ شروع کیا گیا تھا، تمام ظالمین نے مل کر، روئے زمین کے تمام ظالمین سب مل کر اس فتنے میں ملوث ہوئے اور داخل ہوئے، اس فتنے کو اللہ نے ختم کیا، اور بعض مجاہدین کی ہمت سے، ان کی کوششوں سے اللہ نے انہیں یہ توفیق دی۔ یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہوا جس میں پورے جہان کفر و نفاق کی رسوائی ہوئی ہے، اور اسی طرح اس سے بڑا فتنہ، داعش سے بڑا فتنہ اور 2017 میں قائم بھی ہوا ہے، اور وہ امریکہ میں جو نیا صدر آیا ہے ٹرمپ، اس کی شکل میں جو منحوس ترین انسان تاریخ بشریت کا حکومت پہ پہنچا ہے، جس نے عزائم ہی جس کے اسلام دشمنانہ ہے، اور جس کا منحوس ترین ایک اقدام 2017 میں قدس کے متعلق، ویسے تو اس کا ہر قدم ہی منحوس تھا، سب سے زیادہ نحوست اس شخص کی ہے، منحوس ترین فرد ہے روئے زمین پر، نحس ہے یہ، اور اس کی نحوست کے اقدامات میں سے ایک قدس کے متعلق اس کا فیصلہ تھا کہ اسرائیل کا دارالخلافہ ہے اور اپنا سفارت خانہ وہاں منتقل کرانا چاہتا ہے، اور خطے میں، ہر خطے میں ناگوار و گوارا ہر قسم کے واقعات رونما ہوئے ہیں۔
کئی پہلو ایسے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو عزت دی ہے، کئی پہلو ایسے ہیں جہاں مشکلات بھی کھڑی ہوئی ہیں۔ یہ ایک جامع تحلیل چاہیے 2017 کے لیے، اور پھر آگے 2018 میں جو ہونے والا ہے خصوصاً پاکستان میں، جس میں سر فہرست انتخابات ہیں، کہ پہلے بھی اشارہ کیا ہے کہ فتنہ آمیز و فتنہ انگیز انتخابات آ رہے ہیں، جن کے لیے بھرپور تیاریاں ہیں، غیر معمولی تیاریاں انتخابات میں ملت پاکستان کے لیے ہو رہی ہیں۔ اور اس میں جو زیادہ نقصان پذیر قومیں ہیں، کچھ طبقات ہوتے ہیں نا جو آسیب پذیر اور نقصان پذیر ہوتے ہیں، مثلا جب سیلاب آتا ہے تو پکی کوٹیاں بنگلے بچ جاتے ہیں لیکن کچے جھونپڑے ویران ہو جاتے ہیں، جب فصلیں آتی ہیں تو بالائی علاقے سیلابوں میں بچ جاتے ہیں، نشیبی علاقے زیر آب آ جاتے ہیں، جب زلزلے آتے ہیں تو پکی عمارتیں بچ جاتی ہیں لیکن کچی عمارتیں زمین بوس ہو جاتی ہیں۔ ہر آفت اور ہر فتنے میں کچھ ایسے شعبے ہوتے ہیں جو نقصان پذیر ہیں، ضرر پذیر ہیں، یعنی نقصان اٹھانے کے لیے تیار ہیں، انہیں جلدی نقصان ہوگا، اور کچھ ایسے ہیں جو ایسے موقعوں پر اپنے آپ کو قائم رکھتے ہیں۔ اس ترتیب سے اگر ہم دیکھیں تو پاکستان میں فتنوں میں سب سے زیادہ نقصان پذیر اور آسیب پذیر شیعہ ہیں پاکستان کے اندر۔ جب فتنہ اٹھتا ہے تو اس کا سب سے زیادہ نقصان انہیں پہنچتا ہے۔ یہ وہ کچی آبادی ہے جو عموماً سیلابوں میں اور زلزلوں میں جو اجتماعی طور پر پاکستان میں شروع ہوتے ہیں، اس کی زد میں آ جاتی ہے یہ آبادی۔ اور اگر یہ نہ بھی آ رہی ہو، پر فرض بعض کچی آبادیاں ہوتی ہیں سیلاب کے راستے سے دور ہوتی ہیں، تو اس کے لیڈر اٹھا کر اسے سیلاب کی راہ میں لے آتے ہیں کہ یہاں آ جاؤ۔ تو بعضوں کو ہوتا ہے محفوظ ہوتا ہے انسان، کنارے پہ ہوتا ہے، سیلاب کے اس میں زد میں نہیں ہوتا، لیکن کوئی لیڈر ہوتا ہے ایسا جو اپنی خاص ہوس رکھتا ہے، وہ ساری قوم کو، قبیلے کو اٹھا کے اس نشیبی علاقے میں لا بٹھاتا ہے جہاں سے یہ ریلا گزرنا ہے۔ باہر کیف یہ خطرات جو پہلے تھے پوری دنیا میں، ایک دفعہ پھر یہ پاکستان کا رخ کر رہے ہیں، اور پاکستان آمادہ ہو رہا ہے، یعنی پاکستان کو آمادہ کیا جا رہا ہے۔ سیاسی ناپائیداری اپنے اوج پہ جا پہنچی ہے، جوڑ توڑ سختی سے شروع ہے، بیرونی مداخلت بے رحمانہ طریقے سے ہو رہی ہے پاکستان کے اندر۔ حتیٰ وہ ممالک جو اپنے ہاں جیسے آل سعود ہیں، ان کا اپنا نظام نابود ہے، درم برم ہے، اور وہ پاکستان کے روزانہ حکمرانوں کو فون کال کر کے بلا کے اور پاکستان کے مسائل میں مداخلت کرتے ہیں۔ اس قسم کی حرکتیں ہو رہی ہیں، ابھی بھی بعض پاکستانی حکمران وہاں گئے ہوئے ہیں آل سعود سے تلقین لینے کے لیے، جنہوں نے اپنا نابود کیا ہوا ہے سلسلہ، اور جو خود ایک بہت بڑے فتنے کی تیاریاں کر رہے ہیں، اور ٹرمپ کے فتنے کے لیے اور صہیونی فتنے کو آخری تکمیل کرنے کے لیے آل سعود خود انتخاب ہوئے ہیں۔ وہ آل سعود اب پاکستان سے اپنے چیلے اور اپنے مہرے چن رہے ہیں کہ اس فتنے میں پاکستان کو اپنے ساتھ شامل رکھیں۔ یہ مسائل ہیں جو آئندہ کے لیے ہونے جا رہے ہیں 2018 کے لیے۔ لیکن جیسا عرض کیا تھا کہ چونکہ پہلے ہی تاخیر سے یہ موضوع شروع ہوا ہے، آج مہمان تشریف لائے تھے، اس وجہ سے انشاءاللہ اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو اثنائے ہفتہ میں یا آخر ہفتہ میں پھر اگلے جمعہ کو 2017 اور 2018 کے حالات کے متعلق انشاءاللہ عرض کریں گے۔ خداوند تعالیٰ انشاءاللہ تمام مسلمین کو ظلم و ستم سے نجات عطا فرمائے، اور پروردگارہ تمام اہل اسلام کو فتنوں سے رہائی عطا فرمائے، اور اہل فتنہ کو فتنوں سمیت خدا نابود فرمائے انشاءاللہ۔ دعا ہے پروردگار کی بارگاہ میں، پروردگارہ جتنی مظلوم اقوام اپنی بقا اور حقوق کے لیے برسر پیکار ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے، اور خداوند تبارک و تعالیٰ انشاءاللہ انقلاب اسلامی کو دشمنوں کے شر سے محفوظ فرمائے، اور پروردگار اس انقلاب کو انقلاب امام زمان سے متصل فرمائے انشاءاللہ۔
دعا ہے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کہ مملکت پاکستان کی حفاظت فرمائے اور اس ملک کو اندرونی بیرونی دشمنوں کے شر سے محفوظ فرمائے اور اس ملک کے اندر اٹھنے والے فتنوں کو خدا سرکوب فرمائے اور اس ملت کے اندر بیداری شعور عطا فرمائے انشاءاللہ۔ پروردگار اپنے ولی حق ولی اللہ العظم جل اللہ تعالی فرج و شریف کا جلد از جلد ظہور فرمائے اور ہم سب کو حضرت کے اعوان و انصار میں سے ہونے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ۔